بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر؟ تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قرآن مجید کے اختتام پر ایک مختصر سی دعا لکھی ہوتی ہے، بڑی خوبصورت دعا ہے وہ. ہمارا جو مضمون پچھلے دو تین دن سے چل رہا ہے اس کے حوالے سے میں چاہوں گا کہ اس دعا کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھ دوں. وہ دعا کچھ یوں ہے کہ اللہم آنس وحشتی فی قبری، اے اللہ مجھے مانوس کر دے اس وحشت سے جو میری قبر میں ہوگی. تنہائی کی وحشت، آپ ایک نئے گھر میں جاتے ہیں اور اگر وہ گھر کافی بڑا ہے اور کہیں تہخانہ وغیرہ بھی ہے نیچے، تو آپ شروع میں اس تہخانے میں یا وہ دور کے کمروں میں جاتے ہوئے آپ کو وحشت سی محسوس ہوتی ہے، لیکن پھر ایک وقت آتا ہے کہ آپ اسی تہخانے میں اور ان کمروں میں بڑے کھلے طریقے سے چلتے پھرتے رہتے ہیں. تو وہ قبر میں جو وحشت ہوگی انسان کی، اس سے مانوس ہونے کے لیے اللہ سے دعا کی جاتی ہے کہ اللہم آنس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم، اے اللہ اس قرآن عظیم کے ذریعے سے مجھ پر رحم فرما. واجعلہ لی اماما و نورا و ہدا و رحما، اور اسے میرے لیے امام بنا دے، نور بنا دے، ہدایت بنا دے اور رحمت بنا دے. ورزقنی تلاوتہ آنا لیلی و آنا نہار، اور مجھے توفیق دے اس کی تلاوت کرنے کی دن کے اوقات میں بھی اور رات کے اوقات میں بھی. اور اس سے پہلے الفاظ ہیں کہ اللہم ذکرنی منہما نسیت، اے اللہ مجھے یاد دلا دے اس میں سے جو میں بھول جاؤں. و علمنی منہما جہلت، اور سکھا دے مجھے اس میں سے جو میں نہیں جانتا. پھر الفاظ ہیں ورزقنی تلاوتہ آنا لیلی و آنا نہار، اور پھر جو آخری الفاظ ہیں واجعلہ لی حجتاً یا رب العالمین، اور اے میرے رب، اے تمام جہانوں کے مالک، اسے میرے حق میں حجت بنا. تو جو مضمون میں نے آپ سے پہلے بیان کیا کہ ہمارا گزشتہ چند دنوں سے چل رہا ہے کہ قرآن مجید یا تو ہمارے حق میں قیامت کے دن گواہی دے گا یا پھر ہمارے خلاف دے گا، اور پھر کل آپ کو سورۃ الفرقان کی آیت کے حوالے سے بھی بات بتائی تھی. تو آخر میں پھر اللہ سے یہ دعا کی جاتی ہے کہ اسے میرے حق میں حجت بنانا. اور یہ ہمارے حق میں حجت کب بنے گا؟ ظاہر بات ہے اس کو پڑھنا، اس کو سمجھنا اور اس پر عمل کرنا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کو قیامت کے دن ہمارے حق میں حجت کرنے والا بنائے، آمین. جملہ اسمیہ میں ہم ایک سٹیپ اب آگے چل رہے ہیں. الحمدللہ کل تک ہم نے جملہ اسمیہ میں تاکید کا مفہوم پیدا کرنا اور پھر اس کے حوالے سے مزید کچھ حروف مشبہ بالفعل جنہیں ہم نے کہا تھا ان کا اثر جملہ اسمیہ پہ دیکھا. آج ہم ایک سٹیپ آگے چلیں گے انشاءاللہ تعالی. آپ نے اکثر علماء کو سنا ہوگا تقریر کرتے ہوئے کہ جب وہ
کسی جملے میں زور دینے کی بات کرتے ہیں تو ایک خاص لفظ استعمال کرتے ہیں وہاں پر کہ اس جملے میں حصر کا مفہوم ہے. یہ حصر کیا ہے؟ آج ہم جملہ اس میں ہمیں حصر کا مفہوم پیدا کرنا وہ سیکھیں گے. اس کو ہم سادہ الفاظ میں یوں سمجھ سکتے ہیں کہ ہی لفظ جو ہے اردو زبان کا یہ حصر کا مفہوم ہمیں سمجھنے میں مدد دے گا. مثلا میں کہتا ہوں کہ زید عالم ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اور کوئی عالم نہیں ہے, دوسروں کے عالم ہونے کی نفی نہیں ہے. لیکن جب میں کہتا ہوں کہ زید ہی عالم ہے تو یہ حصر کا مفہوم پیدا ہو گیا. اللہ ہی بخشنے والا ہے, کوئی اور نہیں بخش سکتا. تو یہ ہی کا مفہوم جو ہے یہ حصر کا مفہوم کہلائے گا, تخصیص اسے کہا جاتا ہے. تو آج کا ہمارا ٹاپک ہے جملہ اسمیہ میں حصر کا مفہوم پیدا کرنا. جملہ اسمیہ میں آپ حصر کا مفہوم پیدا کرنا چاہتے ہیں تو پہلے سادہ جملہ آپ کے سامنے لکھتا ہوں, پھر انشاءاللہ تعالی اس میں سٹیپس ہم دیکھیں گے کہ حصر کا مفہوم پیدا کرنے کے لیے کیا سٹیپس لیے جاتے ہیں. میرے پاس جملہ ہے اللہ غفور. اللہ بہت بخشنے والا ہے. اب یہ فعولون کا وزن جو کل ہم نے بات کی تھی اس میں بہت کا مفہوم جو ہے آپ کے سامنے ہونا چاہیے. آپ اس میں حصر کا مفہوم پیدا کرنا چاہتے ہیں, یعنی کہنا چاہتے ہیں کہ اللہ ہی بخشنے والا ہے. دو سٹیپس لیے جائیں گے حصر کا مفہوم پیدا کرنے کے لیے. نمبر ایک, آپ مبتدا اور خبر کے درمیان میں ایک ضمیر لائیں گے. مبتدا اور خبر کے درمیان میں ایک ضمیر لائیں گے. اب سوال پیدا ہوگا کون سی ضمیر, کیونکہ ضمائر کے دو چارٹس ہم نے پڑھے ہیں. تو مبتدا اور خبر کے درمیان ہم حالت رفع والی ضمیر لائیں گے, اور وہ ضمیر مبتدا کے مطابق ہوگی. مبتدا مذکر ہے تو ضمیر مذکر کی ہوگی, مبتدا واحد ہے تو ضمیر واحد کی ہوگی. ٹھیک, تو ایک ضمیر آپ نے لانی ہے مبتدا اور خبر کے درمیان میں حالت رفع والی جو مبتدا کے مطابق استعمال ہوگی. پھر دوسرا سٹیپ یہ ہوگا کہ ہم نے دیکھا تھا کہ ہماری خبر نکرہ ہوتی ہے, وہ حصر کا مفہوم پیدا کرنے کے لیے آپ اس خبر کو معرفہ کرتے ہیں اگر وہ نکرہ ہے تو. جی, اب ان دو سٹیپس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اللہ غفور جملہ اسمیہ میں حصر کا مفہوم پیدا کرنا چاہتے ہیں. تو پہلا سٹیپ ہمارا یہ ہوگا اللہ غفور, درمیان میں ہم نے ایک ضمیر لانی ہے حالت رفع والی. تو حالت رفع والی ضمیر کا نام آتے ہی پورا چارٹ آپ کے ذہن میں آ جانا چاہیے. حالت رفع والی ضمیر مبتدا کے مطابق, واحد مذکر لفظی مذکر کون سی ملے گی؟ ہوا ایک سٹیپ مکمل ہو گیا. دوسرا سٹیپ, آپ کی خبر نکرہ ہوتی ہے جملہ اسمیہ میں, اس کو معرفہ کر دیں. اور کسی نکرہ اسم کو معرفہ کرنے کا طریقہ الحمدللہ آپ کو معلوم ہے, الف لام داخل کریں, تنوین ہٹ گئی اور جملہ آپ کے سامنے آ گیا اللہ هو الغفور, اللہ ہی بخشنے والا ہے. یہ ہے جملہ اسمیہ میں حصر کا مفہوم پیدا کرنے کا طریقہ, انتہائی آسان سا اسلوب ہے. الحمدللہ ہماری جو بیس بن گئی ہے اگر جملے کی, مبتدا خبر اس کے حصے, تو انشاءاللہ تعالی باقی اب چیزیں آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ بڑا ایزی کام ہو رہا ہے. آپ کہنا چاہتے ہیں قرآن ہی حق ہے. پہلے ہم قرآن حق ہے سادہ جملہ بناتے ہیں,
القرآن حق، القرآن حق، قرآن حق ہے، قرآن ہی حق ہے. مبتدا خبر کے درمیان میں ضمیر لائیں گے، حالت رفع والی جو مبتدا کے مطابق ہوگی، یہاں بھی ہوا کی ضمیر ہی آپ کو ملے گی. دوسرا سٹیپ، خبر کو معرفہ کر دیں اگر نکرا ہے. الحق، القرآن هو الحق، قرآن ہی حق ہے. یہ اسلوب آپ کو قرآن مجید میں بھی اکثر جگہ پر ملے گا. مثلا ایک جملہ آپ کو ملتا ہے قرآن مجید میں شروع میں سورۃ البقرہ کے آیات میں، ایک سادہ جملہ پہلے رکھتے ہیں پھر اس میں حشر کا مفہوم پیدا کرتے ہیں، وہ فلاح پانے والے ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ وہ میں نے لفظ اس لیے بولا ہے کہ آپ اس کے لیے اشارے کا استعمال کر لیں. ہاں جی، اولائکا مفلحون، اولائکا مفلحون، وہ فلاح پانے والے ہیں، لفظی ترجمہ ہوگا. اور پھر چونکہ ہم اسماء اشارہ میں پڑھ چکے ہیں کہ بعض اوقات قریب اور دور کے اشارے ایک دوسرے کی جگہ پر استعمال ہوتے ہیں، تو ہم اس کا ترجمہ یہ فلاح پانے والے ہیں بھی کر سکتے ہیں، اولائکا مفلحون. آپ اس جملے میں حصر کا مفہوم پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ یہی فلاح پانے والے ہیں، تو اس کے لیے آپ کیا کریں گے، مبتدا اور خبر کے درمیان میں ایک ضمیر لائیں گے جو مبتدا کے مطابق ہوگی. اج یہاں کون سی ضمیر آئے گی؟ اب یہ جمع مذکر ہے، ٹھیک ہے، تو ضمیر کون سی آئے گی؟ ہم کی، ہم کی ضمیر لائیں. اور خبر آپ کی نکرہ ہے، اس کو معرفہ کر دیں. اب یہاں ایک چیز آپ کو اور سمجھ میں آئے گی انشاءاللہ تعالی. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم کا میم ساکن ہے اور آپ نے اس کو آگے ملا کر پڑھنا ہے، تو قاعدہ آپ کو یاد ہوگا ہم نے پڑھا تھا کہ کسی بھی ساکن حرف کو جب آگے ملایا جاتا ہے تو اسے زیر دی جاتی ہے، اور اس قاعدے کا ایکسیپشن ایک ہم نے پڑھا تھا من، جب ہم نے حرف جار پڑھا تھا کہ من کے نون ساکن کو آپ آگے ملاتے ہوئے زبر دے کر ملاتے ہیں. ٹھیک، اب دوسرا ایکسیپشن اس کا نوٹ کر لیں کہ یہ ہم کا جو میم ساکن ہے اس کو جب آپ آگے ملائیں گے تو اس کو پیش دے کر آگے ملائیں گے. تو یہ آپ کا جملہ بن گیا، اولائکا ہم المفلحون، یہی فلاح پانے والے ہیں. بڑے خوبصورت الفاظ ہیں، شروع میں آپ دیکھیں جو قرآن مجید میں ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا متقین کی صفات، کہ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون اولئک علی ہدی من ربہم واولئک ہم المفلحون. ٹھیک ہے، اور یہی ہیں فلاح پانے والے. اس اسلوب کے ساتھ آپ کو قرآن مجید میں انا جو ہے شروع میں لگا وہ بھی ملے گا، ذہن میں رکھے گا. اور مزید ایک سٹیپ اس پہ آگے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انا کی خبر پر لام تاکید بھی لگا ہوا ہو، یعنی آپ نے جملہ اسمیہ میں حصر کا مفہوم پیدا کیا، اب آپ اس کے شروع میں انا بھی داخل کر سکتے ہیں اور اس پہ لام تاکید بھی لگا سکتے ہیں. وہ کیسے لگانا ہے وہ بھی ایک ایگزامپل وہی آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں، القرآن هو الحق یا اللہ غفور، اس کی ایگزامپل ہی رکھتے ہیں سامنے. یہ ہمارا سادہ جملہ اسمیہ میں حصر کا مفہوم تھا، اللہ هو الغفور. اب یہ جملہ آپ کا بن گیا، اب آپ اس کے شروع میں انا بھی داخل کر سکتے ہیں. انا داخل کریں گے اس کے شروع میں تو انا نے اپنا کام کرنا ہے، مبتدا کو حالت نصب میں لے جانا ہے،
ان اللہ هو الغفور، تاکید دیکھیں پیدا مزید ہو گئی، یعنی پہلے حسر کا مفہوم ہوا پھر اس میں مزید تاکید آپ دیکھ رہے ہیں انہ کی وجہ سے، اب مزید تاکید پیدا کرنا چاہتے ہیں تو آپ لام تاکید داخل کریں گے، اب وہ لام تاکید کی بہترین جگہ آپ کو کون سی نظر آ رہی ہے؟ یہ ہوا کے شروع میں لگے گا، ظاہر بات ہے آپ اس پر تو نہیں لگ سکتا یہ، لہٰذا وہ لام تاکید آپ یہاں لگائیں گے تو اب اس سے آپ اندازہ کریں کہ وہ اسلوب کہاں تک چلا جاتا ہے، یعنی اب اس جملے کا ترجمہ اردو زبان میں میں سمجھتا ہوں کہ ناممکن ہے، ان اللہ لہو الغفور، بس خواہش یہی ہے کہ آپ اس اسلوب کو سمجھیں بس اور اس کو اپنے اندر جذب کریں کہ بات کس انداز میں کی گئی ہے، کس درجے تاکید آپ کو یہاں ملے گی، ترجمہ کرنے لگیں گے تو آپ کو الفاظ جو ہیں وہ نکالنے پڑیں گے دوسری زبان میں اور ترجمہ جو ہے کسی بھی زبان کا ممکن نہیں ہے ذہن میں رکھیے گا، اور خاص طور پر قرآن مجید کا ترجمہ تو ممکن ہی نہیں ہے، بس ہاں کچھ ہم سمجھ سکتے ہیں اس حوالے سے کہ بات کس انداز میں کی گئی ہے یہاں پر، اب اسی اسلوب کو سامنے رکھتے ہوئے کچھ ایگزامپلس قرآن مجید سے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، قرآن مجید میں سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ ذکر کرتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ مُنَافِقِينَ کا جہاں پر تذکرہ ہے کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ ان لوگوں کی طرح جس طرح ایمان لائے دوسرے لوگ، مثلا حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور دوسرے صحابہ ایمان لائے، قالو تو کہتے ہیں اَنُؤْمِنُوا كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ، کیا ہم ان بے وقوفوں کی طرح ایمان لائیں؟ کیوں یہ جملہ ان کی زبان سے نکلتا تھا؟ دین کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو کہ اللہ کا حکم ہی ہوتا تھا، کوئی بات آتی تھی صحابہ کے سامنے تو اپنا سب کچھ فوری طور پہ پیش کرنے کے لیے تیار ہو جاتے تھے، حضرت ابو کس کی بہترین ایگزامپل ہے، آپ سب کے علم میں ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جو ہیں وہ سارا کا سارا مال جو ہے گھر کا اٹھا کر لے آئے ہیں، ایک چیز بھی گھر میں نہیں چھوڑی، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے سامان کو آدھا آدھا کیا ایک حصہ، اور بڑے اس امید کے ساتھ کہ آج عمر ابو بکر رضی اللہ عنہ سے بازی لے جائے گی، کیونکہ فرماتے ہیں کہ اس وقت میرے حالات بھی بڑے اچھے تھے لیکن جب وہاں پر پہنچے ہیں تو ابو بکر رضی اللہ عنہ سارا مال جو ہے وہ اپنا لے کر آئے ہوئے تھے، تو اس دن حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں نے سوچا کہ عمر تو ابو بکر سے آگے نہیں نکل سکتا، تو یہ تھا خرچ کرنا دین کے لیے، قربانی دینا، اب ہمارے عام اس کو آپ آج کی زندگی میں بھی رکھیں تو ہمارے عام محاورے میں آپ کو لوگ بیوقوف کہیں گے کہ یہ کوئی عقل مندی کی بات نہیں ہے کہ اپنا سارا کا سارا گھر کا سامان جو ہے وہ لے کر آپ پیش کر دیں، تو جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ جیسے کہ ایمان لائے دوسرے لوگ تو کہتے ہیں کیا ہم ایمان لائیں ان بے وقوفوں کی طرح؟ الا سن لو آگاہ ہو جاؤ انہم ہم السفہاء، بے شک بے وقوف تو یہ ہیں، ٹھیک ہے، بے وقوف تو یہ ہیں جو رک رہے ہیں، جو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے کترا رہے ہیں، اصل بے وقوف تو یہ ہے، ٹھیک ہے، اسی طرح آگے الفاظ آپ کو ملیں گے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد مت پھیلاؤ، قالو کہتے ہیں انما نحن مسلحون، یہ الحمدللہ ہم پورا کر چکے ہیں انما نحن مسلحون اسلوب کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں، الا انہم ہم المفسدون، سن لو آگاہ ہو جاؤ کہ فسادی اصل فسادی یہ ہیں، فسادی تو یہ ہیں، تو یہ اسلوب آپ کو قرآن مجید میں نظر آئے گا، اصل میں مقصود یہی ہے کہ آپ اس اسلوب کو دیکھ لیں کہ حسر کا مفہوم آپ کو ملے گا اور پھر اس کے بعد آپ کو اس پر انا ملے گا، کبھی آپ کو لام تاکید بھی مزید زور کے لیے مل جائے گی، یہاں پر آپ کو وہ لام تاکید نہیں مل رہی، ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے پہچاننا ہے کہاں پر کون سا اسلوب استعمال کیا گیا اور اس کے حوالے سے اس بات کو آپ نے سمجھنے کی کوشش کرنی ہے، قرآن مجید میں ایک اور بڑی خوبصورت آیت ہے اس حسر کے مفہوم کے ساتھ اور پھر انا اور لام تاکید کے ساتھ، اس بات کے ساتھ ان شاء اللہ تعالیٰ پھر ہم ایک اسٹیپ آگے چلیں گے، تو یہ چھوٹے چھوٹے ٹاپکس ہیں، اب الحمدللہ ہمارا اسم ختم ہونے والا ہے، ہم یہاں تک پہنچے ہیں، اب ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اس میں بس جملہ اسمیہ میں مزید اس کو منفی بنانا، اس کو سوالیہ بنانا، اس قسم کی دو تین باتیں اور سیکھ کر، تو ان شاء اللہ تعالیٰ کی توفیق سے نیکسٹ ویک میں ہم ان شاء اللہ اپنا فعل شروع کر دیں گے۔
الدار الآخرۃ حیوان. یہ الدار الآخرۃ کون سا مرکب ہے؟ اس کو پہچانیے، مرکب توصیفی. آپ دیکھیں گے کہ دو اسماء آپ کو چاروں اعتبارات سے ایک جیسے نظر آئیں تو مرکب توصیفی کی طرف آپ کا ذہن جانا چاہیے. الدار الآخرۃ، ترجمہ کیا کریں گے؟ اخروی گھر، ٹھیک، آخری گھر. الدار الآخرۃ حیوانن، عربی زبان میں زندگی کے لیے ایک حیاتن کا ورڈ استعمال ہوتا ہے، ایک یہ حیوانن کا لفظ جو ہے یہ بھی زندگی کے لیے استعمال ہوتا ہے. اخروی گھر زندگی ہے، آخری گھر زندگی ہے، یعنی ایک تو زندگی ہم گزار رہے ہیں، وہ آخرت کا گھر. اب اردو محاورے کی مجبوری ہے کہ ہم اسے آخرت کا گھر کہیں گے، حالانکہ آخرت کا گھر مرکب اضافی ہے، لیکن مرکب توصیفی میں اس کا ترجمہ اردو میں سیٹ نہیں بیٹھتا. اخروی گھر یا آخری گھر، اس طرح کا ترجمہ کرنا پڑتا ہے. آخری گھر، اخروی گھر زندگی ہے. اب اس میں آپ حصر کا مفہوم پیدا کریں، پہلا اسٹیپ یہ. مرکب توصیفی میں اصل حیثیت کس کو حاصل ہوتی ہے؟ موصوف کو. یہ بات آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے. آپ نے حصر کا مفہوم پیدا کرنا ہے، مبتدا اور خبر کے درمیان میں ایک ضمیر لانی ہے حالت رفع والی، جو مبتدا کے مطابق ہوگی. اور مبتدا آپ کا مرکب توصیفی ہے، مرکب توصیفی میں اصل حیثیت موصوف کو حاصل ہے، لہٰذا وہ ضمیر موصوف کے مطابق آئے گی. الدارو، یہ ورڈ اس کا انالیسس کر لیں، واحد ہے، ٹھیک ہے، مذکر ہے کہ مؤنث ہے؟ مؤنث ہے، یعنی مؤنث میں آپ کو جو مؤنث سماعی میں ہم نے ایک فہرست پڑھی تھی اس میں آپ کو یہ لفظ مل جائے گا، تو یہ مؤنث ورڈ ہے، لہٰذا آپ واحد مؤنث کی ضمیر حالت رفع والی اٹھائیں گے چارٹ سے اور یہاں پر پیسٹ کر دیں گے، وہ کیا ملے گی آپ کو؟ ہیا. دوسرا سٹیپ، خبر کو معرفہ کر دیں، الف لام لگا، تنوین ختم ہو گئی. الدار الآخرۃ ہی الحیوان، حسر کا مفہوم پیدا کر کہ اخروی یا آخری گھر ہی زندگی ہے. شاید زور آپ نے دیکھا کہ اس میں پیدا ہوا. اب آپ اس پر اس کے جملے اس میں اگر شروع میں انا حرف داخل کریں، انا داخل کیا اس کے شروع میں، حمزۃ الوصل، ساری باتیں آپ کے ساتھ آ رہی ہیں. موصوف حالت نصب میں جائے گا کیونکہ اصل حیثیت اس کو ہے. الدارا، صفت اس کو فالو کرتی ہوئی حالت نصب میں چلی گئی. ان الدار الآخرتا ہی الحیوان، مزید زور پیدا کرنا چاہتے ہیں تو لام تاکید حال پر لگے گی، ہی آ کے شروع میں لگا دیں. تو اب اس آیت کا آپ ترجمہ مجھے کر کے دکھائیں، کیونکہ میں نہیں سمجھتا کہ ممکن ہے، شاید کوئی اس کا ہلکا سا بھی ہمارے اندر اگر گھس جائے تو ہمارے دن رات چینج ہو جائے. وما ہاذہ الحیاۃ الدنیا الا لہو و لعب، نہیں ہے یہ دنیاوی زندگی مگر کھیل و تماشا. وان الدار الآخرۃ لہی الحیوان لو کانوا یعلمون، بڑے خوبصورت الفاظ آ گئے ہیں کہ لو کانوا یعلمون، کاش یہ جانتے ہوتے، کاش انہیں معلوم ہوتا. میں نہیں سمجھتا کہ آخرت پر زور دینے کے حوالے سے قرآن مجید میں اس سے کوئی بڑی آیت. وما ہاذہ الحیاۃ الدنیا الا لہو و لعب وان الدار الآخرۃ لہی الحیوان لو کانوا یعلمون. تو یہ اسلوب تھا ہمارا حصر کا مفہوم پیدا کرنا، جملہ اسمیہ میں دو سٹیپس پر مشتمل ہے. آپ مبتدا اور خبر کے درمیان میں حالت رفع والی ضمیر لگائیں جو مبتدا کے مطابق ہو، اور پھر خبر کو آپ معرفہ کر دیں اگر وہ نکرا ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کی خبر معرفہ ہی ہو، مثلا ایک ایگزامپل اس کی بھی دے دوں تاکہ کنفیوژن نہ رہے آپ کو. ہاذا کتابک، یہ تیری کتاب ہے. ہاذا کتابک، یہ تیری کتاب ہے. آپ کہتے ہیں یہی تیری کتاب ہے، ہی کا مفہوم ہی ہے نا، سادہ بالکل ہم چلیں گے، ہی کا مفہوم بس پیدا کریں، یہی تیری کتاب ہے.
اب اس کے لیے آپ نے اس میں مبتدا اور خبر کے درمیان ایک ضمیر لانی ہے جو مبتدا کے مطابق ہوگی حالت رفع والی, وہ کیا نکلے گی؟ ہذا ہوا. اب دوسرا اسٹیپ ہمارا کیا ہوتا ہے, اب خبر کو آپ نے معرفہ کرنا ہے. تو یہاں ہمیں خبر کو معرفہ کرنے کی ضرورت ہے کتابوں کا, یہ پہلے ہی معرفہ ہے. یہ کیوں معرفہ ہے؟ یہاں سوال پیدا ہوگا. پچھلی باتیں اب آپ نے آہستہ آہستہ یاد کرنی ہے. آپ کی خبر کیوں معرفہ ہے؟ ہاں جی, نمبر ایک, اسم علم, ضمیر, اشارہ, موصول, الف لام, پانچ, کسی جگہ پہ نہیں آتا. چھٹی قسم, مضاف الی المعرفہ. اگر کسی اسم کو آپ معرفہ کی طرح نسبت دے دیں تو وہ معرفہ بن جاتا ہے. تو چھٹی قسم میں جا کر آپ کے فٹ بیٹھتا ہے. تو ہذا ہوا کتابوں کا, یہاں پر آپ الف لام داخل نہیں کریں گے, اس لیے بھی کہ آپ کے مضاف پر الف لام داخل نہیں ہوتا. مرکب اضافی میں آپ نے پڑھا ہے کہ مضاف پر الف لام داخل نہیں ہوتا. ٹھیک ہو گیا. تو ہذا ہوا کتابوں کا, یہی تیری کتاب. تو یہ اس کی ایگزامپل بھی آپ سامنے آ گئی. تین جملے میں نے آپ کے سامنے لکھے ہیں, یہاں سے بیس کر. اولئک مفلحون, یہ فلاح پانے والے ہیں. اولئک المفلحون, یہ کنسٹرکشن کون سی ہے؟ اس پہ غور کریں. ان دو کنسٹرکشنز میں فرق اگر آپ تھوڑا سا غور کریں تو آپ کو صرف الف لام کا فرق نظر آ رہا ہے, ایسے ہی ہے نا؟ دونوں کنسٹرکشنز میں فرق کیا ہے؟ اوپر والی مرکب اشاری ہے, انکمپلیٹ کنسٹرکشن ہے, اور نیچے والا آپ کا جملہ اسمی ہے مکمل, ایسے ہی ہے نا؟ یعنی یہی فرق ڈالتا ہے نا. یہ فلاح پانے والے, اس کا ترجمہ ہوگا یہ فلاح پانے والے, اور اس کا ترجمہ ہوگا یہ فلاح پانے والے ہیں, یہ مکمل ہو گیا. مرکب اشاری میں مطابقت اشارہ اور مشار الیہ کے درمیان میں, انکمپلیٹ کنسٹرکشن. جملہ اسمیہ مبتدا, معرفہ خبر نکرہ, دونوں حالت رفع میں. تو یہ انکمپلیٹ کنسٹرکشن اور کمپلیٹ کنسٹرکشن کا فرق. اچھا, بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ خبر کو معرفہ لانا چاہتے ہیں, کیونکہ ہم نے پڑھا نا عام طور پر خبر آپ کی نکرہ ہوتی ہے, معرفہ بھی ہو سکتی ہے. اگر آپ خبر کو معرفہ لانا چاہیں تو وہ کہیں مرکب اشاری کے ساتھ مل نہ جائے, فرق رہے. آپ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ فلاح پانے والے, یہ فلاح پانے والے ہیں, یا آپ کہتے ہیں یہ ہیں فلاح پانے والے. اب دیکھیں, یہ ہی فلاح پانے والے ہیں اور یہ ہیں فلاح پانے والے, ان دونوں اسلوب میں فرق ہے. فرق محسوس کر رہے ہیں نا؟ یعنی وہاں آپ نے کہہ دیا کہ بس یہی فلاح پانے والے ہیں اور کوئی فلاح پانے والا نہیں ہے, یہ ہو گیا حصر کا مفہوم. لیکن آپ بعض اوقات کہتے ہیں کہ یہ ہیں فلاح پانے والے. تو یہ ہیں فلاح پانے والے کیا مفہوم بیان کر رہا ہے؟ کہ آپ خبر پر سٹریس کر رہے ہیں, اسے آپ معرفہ لا رہے ہیں کہ یہ ہیں فلاح پانے والے. تو اس کے لیے بھی عربی زبان میں یہ اسلوب اختیار کیا جاتا ہے. اگر آپ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ ہیں فلاح پانے والے, آپ دیکھیں اردو میں آپ کیا کر رہے ہیں, یہ فلاح پانے والے ہیں, آپ نے خبر پر زور دیا تو ہیں کو پہلے لے آئے اردو میں کہ یہ ہیں فلاح پانے والے. اب اس کے لیے آپ خبر کو معرفہ کریں گے تو شک ہو گیا کہیں مرکب اشاری بن رہا ہے. اب اسے مرکب اشاری سے فرق کرنے کے لیے یہ اسلوب اختیار کیا جاتا ہے کہ اولئک ہم المفلحون, یہ ہیں فلاح پانے والے. جب ہم کہتے ہیں نا دا سکسیسفل, اس کے لیے یہ بھی اسلوب اختیار ہوگا. کانٹیکسٹ آپ کو بتائے گا کہ کہاں پر آپ نے حصر کا مفہوم دیکھنا ہے, ترجمہ آپ حصر کے مفہوم کے ساتھ لیں گے, کہاں پر یہ اسلوب اختیار کیا گیا ہے. تو یہ آپ کو پڑھ کر ان شاء اللہ تعالیٰ ایک اندازہ ہو جائے گا اس حوالے سے. ایک ضروری بات تھی, میں چاہا کہ یہ بھی ساتھ کر لوں, اگر تو ہضم ہو جائے بڑی اچھی بات ہے, اگر نہیں تو آپ اپنے اس کو صرف اس حصر تک کی محدود رکھیں اور ایک سٹیپ آگے چلیں, انشاءاللہ تعالی یہ بات کلیئر ہو جائے گی آگے جا کر. تو خبر کو جب معرفہ لایا جاتا ہے تو کہیں وہ انکمپلیٹ کنسٹرکشن کے ساتھ نہ مل جائے,
اس صورت میں بھی حالت رفع میں ایک ضمیر جو ہے وہ درمیان میں لائی جاتی ہے، تو ایک اسلوب یہ ہے. تو ہم نے چونکہ آج حسر کا مفہوم پڑھا ہے تو آپ اس کو ہی سامنے رکھیں، انشاءاللہ تعالی یہ بات بھی کسی وقت کلیئر ہو جائے. تو ہمارا نیکسٹ ٹاپک جو ہے جملہ اسمیہ میں نفی کا مفہوم پیدا کرنا. دیکھیں یہ ہم جس طریقے سے چل رہے ہیں یہ سب باتیں ذہن میں رکھنے والی ہیں. یہ جملہ اسمیہ میں نفی کا مفہوم پیدا کیا جا رہا ہے، پھر جملہ فعلیہ میں نفی کا مفہوم پیدا کیا جائے گا، وہ کس طریقے سے کیا جائے گا وہ ڈفرینٹ طریقہ ہوگا. پھر فعل میں آپ کے پاس ماضی ہوگا تو ماضی میں نفی مفہوم پیدا کرنے کا اور طریقہ ہوگا، مضارے میں حال یا مستقبل میں نفی کا مفہوم پیدا کرنے کا اور طریقہ ہوگا. تو یہ سارے اسٹیپس آپ نے ذہن میں رکھنے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ. چیزیں آپ کو سمجھ میں آ رہی ہیں یہ ایک خوش آئند بات ہے، آنے کے بعد ذہن سے نکل جاتی ہیں کوئی بات نہیں، لیکن سمجھ تو آ گئی ہے نا. انشاءاللہ جب دوبارہ کبھی آپ کے سامنے وہ آئیں گی، قواعد آپ کے سامنے آئیں گے، تو آپ کو یاد کرنا دوبارہ ذہن میں لانا مشکل نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی. ہاں جی، جملہ اسمیہ میں نفی کا مفہوم پیدا کرنا، زید نیک ہے، زید صالح، اور ہم کہنا چاہتے ہیں کہ زید نیک نہیں ہے. اب میری بات غور سے سنیے گا، جملہ اسمیہ میں نفی کا مفہوم پیدا کرنے کے لیے یا جملہ اسمیہ کو منفی بنانے کے لیے اس کے شروع میں زیادہ تر، زور کس پہ ہے؟ زیادہ تر. جملہ اسمیہ کے شروع میں زیادہ تر ماں اور لیسا، یہ دو الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں، یہ زیادہ تر ہے. ٹھیک ہے، کم تر کی بات پھر دیکھیں گے. جملہ اسمیہ کو آپ نے منفی بنانا ہے، اس کے شروع میں یا ماں لگا دیں یا لیسا لگا دیں. ابھی لیسا کے حوالے سے کچھ ریسٹرکشنز ہیں، وہ میں بھی آپ کو بتاؤں گا. اس جملے کے شروع میں آپ دونوں لگا سکتے ہیں. جملہ اسمیہ کے شروع میں ماں یا لیسا لگانے سے جملہ اسمیہ منفی ہو جاتا ہے، سادہ سی بات ہے. اب یہ جو بریکٹ ہے یہ جب کھلے گی تو ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ کیا ماں یا لیسا کو جملہ اسمیہ میں اعرابی تبدیلی لاتے ہیں. جس طرح آپ نے دیکھا تھا کہ انا جملہ اسمیہ کے شروع میں آیا تھا تو اس نے اس کے مبتدا کو حالت نصب دے دی تھی، اس کی اعرابی حالت چینج کر دی تھی. تو اب دیکھیے گا آپ نے نتیجہ نکالنا ہے کہ کیا چینج آئی ہے، ماں یا لیسا دونوں آ سکتے ہیں، اس لیے دونوں لکھ رہا ہوں. ماں زید صالحا، لیسا زید صالحا، زید نیک نہیں ہے. اعرابی تبدیلی کیا آئی؟ خبر حالت نصب میں چلی گئی. یعنی آپ دیکھیں کہ انا نے مبتدا کو افیکٹ کیا تھا، ماں اور لیسا نے خبر کو افیکٹ کیا، اس نے مبتدا کو کچھ نہیں کہا. تو بس سادہ سی بات ہے کہ جملہ اسمیہ کے شروع میں آپ ماں یا لیسا استعمال کرتے ہیں تو جملہ اسمیہ کی خبر جو عام طور پہ حالت رفع میں ہوتی ہے وہ حالت نصب میں چلی جاتی ہے، مبتدا ویسے کا ویسا ہی رہتا ہے. ٹھیک ہے، اور پھر وہی بات کہ جب انا داخل ہوا تھا جملہ اسمیہ کے شروع میں تو پھر انا نے مبتدا اور خبر کو اون کر لیا تھا، مبتدا انا کا اسم کہلایا تھا، خبر انا کی خبر کہلائی تھی. تو یہاں بھی ایسا ہی ہوگا، اب یہاں پر زید ماں یا لیسا کا اسم کہلائے گا اور صالحن ماں یا لیسا کی خبر کہلائے گی. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ماں یا لیسا کی خبر حالت نصب میں ہوتی ہے. اب جو ریسٹرکشن ہے تھوڑی سی اس سٹیج پہ، عربی سیکھنے کی اس سٹیج پر، آپ نے ماں اور لیسا کے استعمال میں ایک احتیاط کرنی ہے کہ لیسا آپ نے اس سٹیج پر، عربی سیکھنے کی سٹیج پر، صرف اس وقت استعمال کرنا ہے جب آپ کا مبتدا واحد مذکر ہو. اگر آپ کا مبتدا واحد مذکر ہے تو آپ لیسا استعمال کریں اس سٹیج پر. ابھی مصنع میں بھی آپ چلے کر لیں، لیکن جمع جہاں آئے تو وہاں آپ نے احتیاط کرنی ہے ابھی اس سٹیج پر. لیکن اس لیے میں نے اس کو ذرا محدود کر رہا ہوں تاکہ پھر یہ باتیں آگے جا کے انشاءاللہ کھلیں گی. آپ کا مبتدا واحد مذکر ہے تو آپ لیسا بے فکر ہو کر استعمال کریں، مؤنث ہوگا تو لیسا ابھی آپ نے استعمال نہیں کرنا، جمع ہوگا
تو آپ نے لہجہ استعمال کرنے میں احتیاط کرنی ہے. اور دوسری یہ بات کہ آپ نے لیسا اسم ظاہر کی صورت میں استعمال کرنا ہے. آپ کا مبتدا اسم ظاہر ہو, دو ٹرمز میں نے بتائی تھی, ایک اسم ظاہر ہے ایک اسم ضمیر ہے. یعنی اگر آپ کا مبتدا ضمیر ہے تو آپ لیسا کا استعمال نہیں کریں گے اس وقت. اسی کی ایگزامپل آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ہوا بشرن, وہ بشر ہے, وہ بشر نہیں ہے. جی اب مجھے بتائیں اس کے شروع میں میں ماں اور لیسا دونوں استعمال کر سکتا ہوں؟ میں صرف ماں استعمال کروں گا اس کے شروع میں, لیسا استعمال نہیں کروں گا. چینجز آئیں گی, ماں ہوا بشرن, وہ بشر نہیں ہے. اسی طرح اگر آپ کا مبتدا حاضہ ہے حاضہ بشرن, یہ بشر ہے, تو یہاں پر آپ ماں اور لیسا دونوں استعمال کر سکتے ہیں کیونکہ یہ آپ کا ضمیر نہیں ہے. فرق میں صرف یہ آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں کہ ہوا تھا مبتدا تو ہم نے صرف ماں کو استعمال کیا, لیسا استعمال نہیں کیا اسٹیج پر. اب یہاں پر حاضہ آ رہا ہے تو یہاں پر ہم ماں اور لیسا دونوں استعمال کر سکتے ہیں. قرآن مجید میں جو یہ کنسٹرکشن آئی ہے وہ ماں کے ساتھ آئی ہے. اس کو منفی بنائیں ذرا, آپ کی بریکٹ کھلی, خبر آپ کی حالت نصب میں چلے گی. ماں حاضہ بشرن, حضرت یوسف علیہ السلام کو جب انہوں نے دیکھا تھا عورتوں نے عزیز مصر کی بیوی کی دعوت پر جب وہ آئی تھی تو فلما رأینہ اکبرنہ, جب انہوں نے اس کو دیکھا تو اسے بہت بڑا خیال کیا. وقلنا, اور کہنے لگی حاشا للہ, اللہ کی پناہ, ما ھذا بشرن, یہ کوئی بشر نہیں ہے, ان ھذا الا ملک کریم, یہ تو کوئی باعزت فرشتہ ھے. تو یہ ماں حاضہ بشرن قرآن مجید میں آپ کو ترکیب ملے گی, ماں کی خبر حالت رسم. تو سادہ سی بات جو ہم نے پڑھی ہے, جملہ اسمیہ کو منفی بنانے کا طریقہ ہم نے سیکھا ہے. جملہ اسمیہ کو منفی بنانے کے لیے اس کے شروع میں زیادہ تر ماں اور لیسا کا آپ نے استعمال کرنا ہے. آپ نے کوشش کرنی ہے کہ زیادہ آپ ماں ہی استعمال کریں, ٹھیک ہے, کیونکہ لیسا ورڈ میں کچھ چینجز آتی ہیں, وہ چینجز اس وقت آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا ضروری نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ خام خواہ ایک ذہن پہ آپ کے بوجھ جائے گا کیونکہ لیسا اصل میں ایک فعل ہے اور فعل چونکہ ہم نے پڑھا نہیں ہے لہذا اس لیے فعل کے متعلق ہم کوئی بات نہیں کریں گے. آپ نے احتیاط یہ کرنی ہے کہ ماں ہی استعمال کریں, کہیں لیسا قرآن مجید میں آپ کو نظر آئے تو وہاں پر آپ اسے دیکھ سکتے ہیں. ایک سٹیپ اب اس سے آگے چلتے ہیں اسی منفی جملے کے حوالے سے, نئی چیز نہیں ہے کوئی. زید صالح, ما زید صالح, یہاں تک ہم پہنچ گئے. اب منفی جملے میں میں زور پیدا کرنا چاہتا ہوں. جملے میں, سادہ جملے میں آپ نے تاکید پیدا کی تھی انا کے ساتھ, مزید تاکید پیدا کی, لام تاکید آپ نے استعمال کر لیا. اب یہ منفی جملہ ہے, منفی جملے میں زور پیدا کرنے کا الگ اسلوب ہوگا, ذہن میں رکھیے گا. ہر جملے کا اپنا اپنا اسلوب ہے. سادہ جملہ, ما زید صالحن, زید نیک نہیں ہے. آپ کہنا چاہتے ہیں زید بالکل نیک نہیں ہے, زید ہرگز نیک نہیں ہے, زور پیدا کرنا چاہتے ہیں, تو اس کا طریقہ عربی زبان میں کیا ہے؟ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ خبر پر, ماں کی خبر پر حرف جار با کا استعمال کریں. ماں کی خبر پر حرف جار با کا استعمال کریں. با نے کیا کرنا ہے؟ اپنا کام کرنا ہے نا, وہ کیا کرے گی؟ با نے اسم کو حالت جر میں لے جانا ہے. اب اس با کی وجہ سے وہ خبر جو حالت نصب میں تھی وہ حالت جر میں چلی جائے گی, تو آپ کا جملہ کچھ یوں بنے گا, ماں زیدن
بِصَالِحٍ، زید ہرگز نیک نہیں ہے، زید بالکل نیک نہیں ہے۔ اب اسے آپ اپریشیٹ صحیح کر سکتے ہیں، قرآن مجید کی آیت سامنے آئے گی تو آپ کو انشاءاللہ تعالی مزہ آئے گا، وہ میں آیت آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ہم مؤمنون، سادہ ترین جملہ اسمیہ ہے، ترجمہ کریں اس کا، وہ مومن ہیں، ہم مؤمنون وہ مومن ہیں۔ آپ اس پر انہ داخل کر سکتے ہیں، لام تاکید داخل کر سکتے ہیں، حصر کا مفہوم پیدا کر سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں۔ اب اسے نیگیٹو کی طرف آئیں، وہ مومن نہیں ہیں، لیسا داخل تو نہیں ہوگا اس سٹیج پہ کیونکہ ضمیر آ گئی ہے، ماں ہم اس کے شروع میں داخل کریں گے، تو جملہ آپ کا بن جائے گا ماں ہم مومنون کی حالت نصب کیا ہوگی، مومنین، ما ہم مومنین، وہ مومن نہیں ہے۔ اب آپ اس میں مزید زور پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ وہ ہرگز مومن نہیں ہے، تو خبر پر آپ حرف جار با داخل کریں گے، ٹھیک ہے، نیچے سٹیپ لکھتا ہوں تاکہ تینوں چار چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں۔ خبر پر آپ نے حرف جار با داخل کیا، جس سے مومنونا کی حالت جر استعمال ہوئی، وہ کیا ہوگی، مومنینا۔ اب وہ جو مومنونا حالت رفع، مومنینا حالت نصب، مومنینا حالت جر، آپ کو واضح پتہ چل گیا، ٹھیک۔ لیکن اب دیکھیں مفہوم میں فرق کیا ہے، وہ مومن ہیں، وہ مومن نہیں ہے، سادہ نفی، وہ ہرگز مومن نہیں ہے، زور پیدا ہوا۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور لوگوں میں سے ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور یوم آخرت پر، وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، حالانکہ وہ ہرگز مومن نہیں ہے۔ قرآن مجید میں ایک آیت آپ اکثر پڑھتے ہیں، وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ، شاید جملہ اسمیہ کو منفی بنانا اور پھر اس پہ زور پیدا کرنا کہ بعد یہ چیز ہمارے اندر گھس جائے اور ہم رک جائیں، بعد آ جائیں۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ، اللہ ہرگز غافل نہیں ہے کس چیز سے، جو تم کرتے ہو، اللہ اس سے بالکل غافل نہیں ہے جو تم کرتے ہو۔ یعنی ہمارا ایک عمل، شاید انسان یہ سمجھتا ہو کہ اللہ کو پتہ ہی نہیں چلا میں نے کام کر لیا، تو ایسی بات نہیں ہے، اس لیے بار بار اللہ تعالیٰ ذکر کرتا ہے وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اللہ تعالیٰ ہرگز غافل نہیں ہے اس سے جو یہ عمل کرتے ہیں۔ تو یہ اسلوب آپ کو قرآن مجید میں کثرت سے ملے گا۔ اس طرح سورہ قلم کی اگر آپ ابتدائی آیات دیکھیں تو وہاں آپ کو بڑا خوبصورت انداز میں یہ اسلوب ملے گا۔ اب دیکھیں جو ہم پڑھ چکے ہیں اس کے حوالے سے آپ اندازہ ضرور لگائیں کہ کتنی چیزیں آپ کے علم میں آ چکی ہیں۔ الحمدللہ، نون سورۃ القلم آپ کی شروع ہوتی ہے، نون حرف مقطعات میں سے، آپ کے حروف مقطعات میں سے، اس کا ترجمہ ہم نون ہی کریں گے صرف، نون والقلم، ہاں جی، والقلم کا کیا ترجمہ کریں گے، قلم کی قسم، قسم ہے قلم کی۔ اور کیسے پتہ چلا آپ کو، اس واو نے بتایا، ٹھیک ہے، کہ اسم جر میں ہے، اس یہ اسم بتا رہا ہے کہ یہ واو جو ہے قسمیہ ہے، والقلم وما یسترون، قسم ہے قلم کی اور اس کی جو لکھتے ہیں فرشتے، یہ لکھ رہے ہیں۔ اب دیکھیں کہ بڑی خوبصورت آیت ہے آگے، ما انت بنعمت ربک بمجنون۔ اب اس کے پیچھے اگر آپ وہ ساری باتیں ذہن میں رہیں تو پھر آپ اس آیت کو صحیح مزہ آ سکتا ہے آپ کا۔ اس کو دیکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار کی جو باتیں سننی پڑتی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کہتے تھے، وہ خطاب آپ کو دیا ہوا تھا انہوں نے، الصادق الامین، الصادق، صادق نہیں، الصادق، معرفہ کا، ٹھیک ہے، سب سے سچا، سچا انسان۔ اب جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی دعوت پیش کی تو انہوں نے آپ کو سچا نہیں کہا، یعنی وہ الفاظ جو ہیں زبان پر لاتے ہوئے، زبان ہماری
جو ہے وہ لڑکھڑاتی ہے, یعنی ان کے کافروں کے الفاظ جو آپ کو پتہ نہیں کیا کچھ کہا, آپ سب لوگ جانتے ہیں قرآن مجید نے, بہر اللہ تعالیٰ وہ الفاظ استعمال کر سکتا ہے, ان کے الفاظ کہے ہوئے ہیں تو قرآن مجید میں آپ کو جگہ جگہ وہ الفاظ ملیں گے. تو آپ سب کو جو کچھ کہا گیا, اب میں آپ کتنے سچے ہیں ہم جانتے ہیں, ہمیں کوئی جھوٹا کہہ دے تو ہمیں بڑا غصہ چلتا ہے, حالانکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم کتنے سچے ہیں. اور کوئی منہ پہ کہہ دے اور جب ہم نے بات بھی صحیح کہی ہو پھر کوئی کہے ہمیں کہ تم جھوٹے ہو, تو پھر تو دل کرتا ہے کہ اس کا منہ جو ہے وہ نوچنے پکڑ کے. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو واقعی سچے تھے, انہیں جب یہ باتیں سننی پڑتی ہوں گی, آپ کو کوئی کہتے نا تم پاگل ہو تو آپ کیا کریں گے, منہ توڑ دیں گے اس کا, آپ سے عقل مند کوئی نہیں ہے دنیا میں. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب الفاظ سننے پڑتے ہوں گے تو آپ کی جو دلی کیفیت ہوگی اس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. سادہ تین جملہ, انت مجنون, ترجمہ نہیں میں کروں گا, آپ اس کو بس صرف سمجھیں, انت مجنون, اس کو منفی بنا لیں, کیا بنے گا, لیسا نہیں لگے گا, ٹھیک ہے, ضمیر ہے, ما انت مجنونن, ماں کی وجہ سے خبر حالت رسم میں چلی گئی, مزید زور پیدا کرنا چاہتے ہیں, ماں انت بی مجنونن, مزید زور پیدا ہوگا نا, آپ ہرگز مجنون نہیں ہیں. اب دیکھیں تسلی دینے والا کون ہے, اللہ تعالیٰ. اب ہمیں کوئی بڑا تسلی دیتا ہے تو بڑا ایک سکون دل کو ملتا ہے, اور پھر جب سب سے بڑا اگر تسلی دینے پر آئے تو دل کو واقعی سکون ملتا ہوگا. وہ جو باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سننی پڑتی تھی اس پہ آپ کا رب جو ہے وہ آپ کو تسلی دے رہا ہے کہ نون والقلم وما یسطرون, ما انت بنعمت ربی کا بھی مجنون. اب اس میں بنعمت ربی کا اس کو ذرا دیکھ لیں, یہ آپ کی مرکب اضافی در مرکب اضافی کنسٹرکشن, تیرے رب کی نعمت پھر با کے ساتھ, یعنی آپ اپنے رب کے فضل سے اپنے رب کی نعمت کے ساتھ ہرگز مجنون نہیں. واقعی وہ تسلی جو ہے نبی اکرم کو کیسی سکون مہیا کرتی ہوگی اس کا بھی آپ کو اندازہ ہو جائے گا. تو یہ اسلوب آپ کو دیکھیں قرآن مجید میں ملے گا اکثر, نون والقلم وما یسطرون, ما انت بنعمت ربک بھی مجنون. ان لک لاجرا غیر ممنون, جی دیکھیں سادہ جملہ اس میں سے نکالنے کی کوشش کریں. میری خواہش ہے کہ ان تین ماہ میں کم از کم آپ کو قرآن مجید کے ساتھ واقفیت حاصل ہو جائے, آپ کو اسلوب جو ہے کچھ نہ کچھ پہچاننے کی جو ہے وہ آپ کے اندر ایک حس پیدا ہو جائے, پھر ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی محنت ہے, اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ آگے جا سکتے ہیں. دیکھیں سادہ ترین جملہ تھا لک اجرن, کیا ترجمہ ہوگا, تمہارے لیے ایک اجر ہے, لاکھ اجر. کس سے شروع ہو رہا ہے جملہ, جار مجرور سے, جار مجرور سے شروع ہو رہا ہے تو اسلوب ہم نے پڑھا ہے مبتدا مؤخر ہوگا, اگر نکرا ہے تو مبتدا کو نکرا لانا مقصود تھا, لاکھ اجرن تیرے لیے ایک اجر ہے. انا داخل کریں اس کے شروع میں, جی انہ داخل ہوگا تو انہ نے کیا کرنا ہوتا ہے, مبتدا کو نصب دینی ہوتی ہے نا, تو مبتدا اس کا اجرن ہے, وہ کیا بن جائے گا, اجرن, انہ لکا اجرن, یقیناً تیرے لیے ایک اجر ہے. اب مزید تاکید پیدا کرنا چاہتے ہیں, لام تاکید داخل کرنا ہے, اب لام تاکید کہاں داخل کریں گے, آپ اتنا تو آپ کے اندر بھی عربی ہماری زبان نہیں ہے لیکن اتنا سینس آپ کے اندر بھی پیدا ہو گیا ہوگا کہ وہ لام تاکید کہاں لگے گا, اس کے ساتھ تو لگ نہیں سکتا, ٹھیک ہے, تو وہ اسی مبتدا پر پھر داخل کر دیا جاتا ہے. انا لکا لا اجرن, اب آگے اجرن اس کو ایکسپلین کیا جا رہا ہے, اس کی صفت بیان کی جا رہی ہے کہ وہ کیسا ہے, وہ غیر ممنون ہے, اینڈ لیس ہے, کبھی منقطع نہ ہونے والا ہے, حاضر, آپ کہتے ہیں وہ حاضر ہے, حاضر ان, وہ نہ حاضر نہ ہو تو کیا کہتے ہیں,
غیر حاضرن، ایسی ہے نا، حاضرن غیر حاضرن، حاضر ہے تو حاضر، حاضر نہیں ہے تو غیر حاضر، منصرف جو منصرف نہیں ہے وہ غیر منصرف، ٹھیک، ممنون کٹنے والا، ختم ہونے والا، غیر ممنون نہ کٹنے والا، ٹھیک۔ اب چونکہ اجرن حالت نصب میں تھا لہذا آپ نے دیکھا کہ غیرہ بھی حالت نصب میں آیا، اب اسے پیچھے اٹیچ کریں گے، وَإِنَّا لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونٍ، اور آپ کے لیے ایک ایسا اجر ہے جو کبھی منقطع نہ ہوگا۔ پھر وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ۔ جی میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بڑی آسانی سے آپ اسے اس کا انالیسس کر لیں گے۔ انکا لعلی خلق عظیم، بیس پکڑیں اس کی، بیس کیا تھی، سادہ ترین جملہ کیا بنے گا اس میں، انت علی خلق عظیم، آپ عظیم اخلاق پر ہیں، یہی ہوگا نا، یعنی خلق عظیم آپ کا مرکب توصیفی ہے جو علا کی وجہ سے جر میں چلا گیا، مبتدا اور قائم مقام خبر، اب اس کے شروع میں انا لگائیں تو انا پلس انتا از اکول ٹو انا کا، انا کا علا خلق عظیم، پھر لام تاکید لگائیں خبر پر، انا کا لا علا خلق عظیم، تو یہاں تک اسلوب پہنچ جاتا ہے۔ دیکھیں آپ اگر تھوڑا سا غور کریں گے تو بہت ساری چیزیں الحمدللہ آپ کو قرآن مجید میں سے سمجھ میں آنی شروع ہو چکی ہیں، آپ ابھی تیار نہیں ہیں اس بات کو ماننے پر کہ نہیں ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، جب آپ یہ مان لیں گے تو انشاءاللہ دیکھیں گے کہ آپ کے سامنے قرآن مجید کا بہت سارا حصہ کھلے گا۔ یہ ہمارے سبق کا حصہ نہیں تھا، ویسے آیات ذہن میں آئیں تو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیں، اور تھوڑا سا آپ کو صرف قواعد یاد دلائے تو آپ اس نتیجے تک پہنچ گئے کہ یہ چیزیں ہم الحمدللہ پڑھ چکے ہیں۔ کل انشاءاللہ تعالی ہم اس میں مزید جائیں گے، زیادہ تر کی بات ہم نے کی ہے آج، کل ہم کم تر کی بات کریں گے، اور پھر انشاءاللہ اپنے سبق کو آگے بڑھاتے ہوئے اس کو مکمل کریں گے اس کے حصے کو۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔